बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम स्टूडेंट खैर व आफियत से होंगे। आज के सबक में भी हम कल के शुरू किए हुए एक नए ऐप सॉन्ग मेकर को ही देखेंगे। कल हमने ऑडियो रिकॉर्ड तो की थी, लेकिन किसी ख़राबी के बायस वो जो है ऑडियो में की स्पीड बहुत बढ़ चुकी थी। वो इसलिए हमें चीज़ थोड़ी सी अच्छी तरीके से समझ भी नहीं आई। तो वो मैं आज थोड़ी सी उसकी सेटिंग सेट हो गई है। आज हम फिर से कोई ऑडियो रिकॉर्ड करके उसको थोड़ा सा सेट करेंगे। दूसरी बात यह है कि बुनियादी तौर पे लैंग्वेज चूँकि आपको तफसील से पढ़ा दिया है, लैंग्वेज में और सॉन्ग मेकर में फ़र्क क्या है। लैंग्वेज और सॉन्ग मेकर में फ़र्क बहुत ज़्यादा है। वो चूँकि दोनों के फ़वाइद अलग अलग नौइयत के हैं। ये सॉन्ग मेकर है, इसमें अगर आप किसी साउंड पे जो इको है, रिवर्ब या इस तरह से चीज़ें किसी सॉन्ग पे किसी एक ऑडियो पे अप्लाई करना चाहते हैं तो वो इसमें मुमकिन नहीं है। ठीक है, इसमें जो भी चीज़ आपने लगानी है तो वो अलग से आपको अप्लाई करनी पड़ती है, अलग एक ऑडियो लेके उसको सेट करना पड़ता है। जबकि लैंग्वेज में ये नहीं था, एक ही ऑडियो पे आप तमाम चीज़ें बैक वक्त अप्लाई करके उसको सेट कर सकते थे। लेकिन लैंग्वेज में ये वाली सहूलत नहीं थी जो सॉन्ग मेकर में है कि आप को अलग से इस तरह की ऑडियोज़ मिल जाए बनी बनाई। मसलन एनिमल्स की आवाज़ें हैं, जानवरों की आवाज़ें, इसके अलावा ये जो वोकल्स और इस तरह के काफ़ी सारे साउंड्स, बेस वगैरह, ये सारी चीज़ें लैंग्वेज में अवेलेबल नहीं थी, मौजूद नहीं थी। ये सहूलत अगर है तो सिर्फ़ जो है ये सॉन्ग मेकर में है। ठीक है, और इसमें भी कुछ ऑडियो जो हैं वो कह लें कि डाउनलोड पहले से इसमें मौजूद हैं और कुछ आपको डाउनलोड करनी पड़ेंगी अगर आपको ज़रूरत हो तो। तमाम भी इसमें डाउनलोड नहीं है, क्योंकि अगर इतना ज़्यादा डेटा शुरू में जिस तरह मैंने कहा था कि अगर किसी ऐप में इतना ज़्यादा डेटा ऑफलाइन नहीं भर दिया जाए तो उस ऐप की एक तो MB बढ़ जाती है, वो वज़न काफ़ी उसका बढ़ जाता है। बहुत कम लोग फिर उसे इंस्टॉल करते हैं, चूँकि पहले तो अब तो कुछ महंगे मोबाइलों की मेमोरीज़ ज़्यादा हो गई हैं, लेकिन पहले ये चीज़ नहीं थी। तो इस वजह से जो है दोनों की अलग अलग नौइयत के फ़वाइद हैं। लैंग्वेज के अलग फ़वाइद हैं और सॉन्ग मेकर के अलग फ़वाइद हैं। बहरहाल मैंने तो एक अरसे से लैंग्वेज ही इस्तेमाल किया है और लैंग्वेज के मुकाबले में कोई ऐप दूसरी अभी तक मैंने नहीं देखी। कोई आई भी है जिस तरह ये सॉन्ग मेकर है, लेकिन ये लैंग्वेज का मुकाबला नहीं कर रही। ठीक है, तो वो बेहतरीन है, उस पर आपने तवज्जो देनी है। बहरहाल इसकी जो ये चंद चीज़ें हैं तो इसको आपको ज़रूरत पड़े तो आप इसको देख सकते हैं। ठीक है, तो चलते हैं हम एक और जो है ऑडियो आज रिकॉर्ड करते हैं। बल्कि एक रिकॉर्ड शुदा ही ऑडियो मेरे पास पड़ी है, बजाय दोबारा रिकॉर्ड करने के मैं वही चला लेता हूँ। ठीक है, ये ऑडियो मेरे पास आ गई। अब इस पे हम जो है कोई वोकल अप्लाई कर लेते हैं। यहाँ पे आए और लाइब्रेरी वोकल्स, ठीक है, ये वोकल हम ले आए हैं। अब हमने करना ये है कि इस वोकल की वॉल्यूम को कम करना है। ठीक है, यहाँ से इसका वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है, मैंने बहुत थोड़ा कर दिया इसका वॉल्यूम। अब उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया, जिन्नात को भी अपनी इबादत के लिए पैदा किया कि इंसान जिन आपने मेरी इबादत करनी है। ठीक है, ये भी अभी भी ज़्यादा है, इसको मज़ीद थोड़ा करते हैं। जिन्नात को भी अपनी इबादत के लिए पैदा किया कि इंसान जिन आपने मेरी इबादत करनी है। इस इबादत के बदले में आपकी दुनिया की ज़िंदगी भी बेहतरीन होगी और आखिरत की ज़िंदगी में भी आपके मज़े होंगे।
ابھی بھی آواز تھوڑی سی زیادہ ہے. اللہ رب العزت نے ہر انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، جنات کو بھی اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا کہ انسان اے جن آپ نے میری عبادت کرنی ہے، اس عبادت کے بدلے میں آپ کی دنیا کی زندگی بھی بہترین ہوگی اور آخر. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے بیک پہ بہت ہی ہلکی ہلکی آواز سے چل رہی ہے یہ ووکل. دراصل ہوتا یہ ہے کہ بسا اوقات جب ہم آڈیو ریکارڈ کرتے ہیں تو اس کے پیچھے ویسے بھی ہلکی ہلکی آوازیں کوئی نہ کوئی آ رہی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. یعنی جو ہماری مین وائس ہے، جو مین آواز ہے، وہ تو تھوڑی سی زیادہ ہوتی ہے، لیکن اس کے بیک پہ کچھ نہ کچھ چل رہا ہوتا ہے، نہ ہو تو ہلکی ہلکی اس طرح کی آواز بھی آ رہی ہوتی ہے. آپ نے سنا ہوگا اس کو، ٹھیک ہے. تو اس آواز کی بجائے اس کو چھپا بھی سکتے ہیں، جس طرح آپ نے اس کو لیگزز میں پڑھ لیا ہے کہ نوائز ریڈکشن سے آپ ختم کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ یہاں سے آ کے اس کو چھپانا چاہیں تو یہ اس سے بھی تھوڑا سا ایک خوبصورت طریقہ ہے کہ اس کے بیک پہ آپ کوئی ووکل لگا دیں ہلکے ہلکے آواز میں کہ وہ چلتی رہے اور ساتھ میں آپ کی جو ہے مین وائس چلے، ٹھیک ہے. تو اس سے تھوڑی مزید وائس میں خوبصورتی آ جاتی ہے، ٹھیک ہے. یہ میں دوبارہ چلا رہا ہوں، آپ سنیں اس کو. بالکل ہلکے ہلکے آواز میں جو ہے بیک گراؤنڈ پہ وہ ووکل چل رہی ہے. اللہ رب العزت نے ہر انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، جنات کو بھی اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح سے اس کو سیٹ کیا جا سکتا ہے. فیڈ ان فیڈ آؤٹ بھی میں آپ کو تھوڑا سا دکھا دیتا ہوں کہ ہوتا کس طرح ہے. دیکھیے اب یہ مین وائس ہے، اس کو میں نے سلیکٹ کیا. سلیکٹ کرنے کے بعد میں اس پہ فیڈ ان کر دیتا ہوں. فیڈ ان کروں گا تو اس کے درمیان میں، یعنی اوپر والے مین وائس کے درمیان میں یہ جو لائن لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، یعنی یہ جو آپ کو ایک لائن سی نظر آ رہی ہے جو مین اصل میں یہ وائس ہے، ٹھیک ہے. وہ آپ کو اس کا یہ جو سرا ہے نا، یہ نیچے کی طرف آتے ہوئے آپ کو دکھائی دے گا. یعنی یہ بتا رہا ہے کہ آپ کی آواز یہاں سے یہ ڈاؤن ہے اور پھر ڈاؤن سے اپ ہوتی چلی جائے گی، نیچے ہے نیچے سے اوپر ہوتی چلی جائے گی. دیکھیں اب میں اس کو تھوڑا سا فیڈ ان کرنے لگا ہوں. یہ دیکھیں، ٹھیک ہے. اب اوپر والے لائن کا سرا جو ہے وہ نیچے کو آ گیا ہے، ٹھیک ہے، کہ ہلکی سے یہ تیز کی طرف جائے گی. بالکل اسی طرح فیڈ آؤٹ ہے، یعنی آخر میں بھی جب آواز ختم ہو تو اونچائی سے ڈھلوان کی طرف، یعنی زیادہ سے اپ سے ڈاؤن ہو، ٹھیک ہے، وہ اس کا فیڈ آؤٹ ہے. اس پہ آپ یوں کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ وہ آپ کی وائس کی لائن بھی نیچے کو آ گئی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ طریقہ کار ہے، یہ فیڈ ان اور فیڈ آؤٹ ہے. اب دیکھیں میں اس کو اگر چلاتا ہوں، یہاں سے پلے کرتا ہوں تو آپ کو یہی چیز سنائی دے گی. انسان اے جن آپ نے میری عبادت کرنی ہے، اس عبادت کے بدلے میں آپ کی دنیا کی زندگی بھی بہترین ہوگی اور آخرت کی زندگی میں بھی آپ کے مزے ہوں گے، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں اب اسی طرح شروع میں دیکھ لیں. اللہ رب العزت نے ہر انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. شروع میں وہ سانس لینا ہی ہے، اس لیے اس کو اگر اس کو فل فیڈ ان کروں تو پھر آپ دیکھیں گے. اللہ رب العزت نے ہر انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، جنات کو، ٹھیک ہے. یہ فیڈ ان فیڈ آؤٹ ہے. یہ شاید ہم اس میں لیکچر میں یہ ہائیڈ رہا ہے. اس وقت کچھ اسٹوڈنٹس نے پوچھا بھی تھا کہ یہ یہاں پہ اپلائی نہیں ہو رہا، تو وہ میرے خیال سے کوئی لمبی وائس ہو تو اس پہ تو اپلائی ہو جاتا ہے، ویسے اس کا اپلائی ہونا کوئی خاص نہیں ہے، ٹھیک ہے. اس میں کوئی زیادہ سیٹنگز ہیں نہیں. لیگزز میں جس طرح یہ سانگز میکر میں جس طرح میں نے بتا دیا، اس میں کئی آڈیوز کو مکس کیا جا سکتا ہے. جس طرح اب ایک آڈیو اس کے بیک گراؤنڈ پہ لگا دی ہے، اسی طرح یہ اور بھی آڈیوز ہیں، ٹھیک ہے. یہ کچھ جو ہے نا، دیکھو نیٹ کے ساتھ اویلیبل ہیں. یہاں پہ ان کے ساتھ یہ آپ کو ڈاؤن لوڈنگ کا آپشن آ رہا ہے.
ٹھیک ہے، جو اس میں فری ہیں وہ یہاں پہ بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں کہ جو آپ کو ڈاؤن لوڈ کرنی پڑنی ہے۔ یہ کافی سارے اس میں اس طرح کے ساؤنڈ ہیں۔ تو جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں ہمارے کام کے بہت تھوڑے ساؤنڈ ہوں گے، زیادہ تر یہ میوزک میں استعمال ہونے والے ہیں۔ بہرحال بنیادی طور پر اس ایپ میں جو کچھ تھا وہ ہم نے دیکھ لیا ہے، مزید اس پہ ٹائم ویسٹ کرنے کی، ٹائم ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی پہ ہم اپنے اس ایپ کو جو ہے ختم